إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم زُيِّنَ للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہن ہر طرح کی تعریف بڑائی بزرگی کبریائی اسی اللہ کے لیے لائق اسی کے لیے زیبا ہیں جس نے قرآن مجید میں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 14 میں اس دنیا میں انسان کا دل جن چیزوں کی طرف مائل ہوتا ہے جھکتا ہے اٹریکٹ ہوتا ہے اس کی ایک ترتیب بیان فرمائی اس کی ایک لسٹ بیان فرمائی قرآن مجید کی وہی آیت کریمہ میں نے مسنون خطبے کے بعد آپ بھائیوں کے سامنے پڑھی ہے زُيِّنَ لِلنَّاس مرغوب چیزوں کی محبت لوگوں کے دلوں میں رکھی گئی ہے زُيِّنَ لِلنَّاس وہ چیزیں جن کی طرف ایک انسان کا دل گھسیٹتا ہے ایک انسان کا دل مائل ہوتا ہے اٹریکٹ ہوتا ہے ان کی محبت رکھی گئی ہے اللہ خود کہہ رہا ہے زُيِّنَ مزین کی گئی ہے لوگوں کے لیے مرغوب چیزوں کی محبت اور ساری چیزوں میں ساری دنیا میں سب سے زیادہ انسان کا دل جس چیز کی طرف کھینچتا ہے جس چیز کی طرف مائل ہوتا ہے اللہ عز و جل نے ترتیب سے ان چیزوں کو بیان فرمایا من النساء پہلے نمبر پر عورتیں ہیں عورت سے زیادہ اور کوئی چیز اور کوئی مخلوق اور کوئی ایسی چیز دنیا میں موجود نہیں ہے جس کی طرف انسان کا دل مائل ہوتا ہے یہ خود خالق کائنات بیان کر رہا ہے من النساء سیکنڈ نمبر پر والبنین مرد بچے لڑکے بڑا انسان بڑی چاہت سے ان کو پالتا ہے بڑی محبت سے انہیں پالتا ہے من النساء والبنین تیسرے نمبر پر قرآن مجید کہتا ہے والقناطیر المقنطرة من الذهب والفضة القناطیر سونے اور چاندی کے ڈھیر خزانے
आज के जमाने में आप कहें बैंक बैलेंस, आपकी प्रॉपर्टी, सोना और चांदी, इसे जमा करके रखना, सुभान अल्लाह, और इसे तीसरे नंबर पर कुरान में रखा गया है, والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة चौथे नंबर पर, والخيل المسومة निशान ज़दा घोड़े, आप शायद इसे समझ नहीं पाएंगे, इस चौथे लफ्ज को शायद आप समझ नहीं पाएंगे, सवारियां, आप देखिए कितने लोग ऐसे हैं दुनिया में सवारी को बच्चे की तरह पालते हैं, किसी को हाथ लगाने नहीं देते, जी हां सिंगल हैंड यूज बोलते हैं, मेरी गाड़ी मैं ही चलाऊंगा, बैठना तो पीछे बैठो, आप मौलवी रहे, आप तारी रहे, आप मेरे उस्ताद रहे, आप पीछे बैठेंगे, स्टेयरिंग किसी को मैं नहीं दूंगा, यह कुरान कहता है, ये मरहूब है यह चीज, आदमी की तरफ, आदमी का दिल उसकी तरफ खींचा चला जाता है, उसमें से एक चीज है सवारी, वल खैल अल मुसव्वमा, मगर इसका नंबर चौथा है, वल अनाम चौपाए, वो जमाने में थे 100, 200, 1000, 2000, 5000 रेवड़ के रेवड़, वल अनाम वल हर्स, और आखिर में अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने कहा खेती बाड़ी, 100 एकड़, 200 एकड़, खड़े होकर निगाह डाले तो जहां तक निगाह जाती है वहां तक की जमीन हमारी, ये वो चीजें हैं कुरान में, रब ने कहा 14 नंबर की आयत, 13 पारे की आयत, सूरह आले इमरान की आयत है, अल्लाह ने ये तरतीब बयान फरमाई इब्ने कसीर रहिमा, उसके बाद अल्लाह का एक लफ्ज है ज़ालिका मताउल हयाती दुनिया, ये दुनिया की ही साजो सामान है, ये दुनिया में फख्र गुरूर की चीजें हैं, वल्लाहु इंदहु हुस्नुल मआब, अल्लाह के पास जो है सबसे बेहतर है, सुभान, पूरी आयत इस तरीके से है। इस आयत की शरह इब्ने कसीर रहिमहुल्लाह, हमेशा मैं उनसे पढ़कर आपको बोलने की कोशिश करता हूं, ये तफसीर ऐसी बयान करते हैं, युखबिरु तआला, इस आयत में अल्लाह ताला खबर दे रहा है इंसान को, अम्मा सुकिना लिन्नासि फी हादिहिल हयातिद दुनिया, इस दुनियावी जिंदगी में वो कौन सी चीजें हैं जो इंसान के लिए मुजय्यन की गई, इंसान का दिल वो कौन सी चीजें हैं जिनके तरफ माइल होता है, मिन अनवाइल मलाक, फबदअ बिन्निसा, इब्ने कसीर का लफ्ज देखो कैसा है, अल्लाह ने शुरू किया औरतों से, अल्लाहु अकबर, फबदअ बिन्निसा, सारी दुनिया की चीजों में अल्लाह अज़्ज़ वजल ने शुरू किससे किया है, फबदअ बिन्निसा, अल्लाह ने औरतों से शुरू किया, क्यों, इसलिए कि खुद इब्ने कसीर कहते हैं लिअन्नल फितनता बिहिन्ना अशद, औरतों का जो फितना है सबसे बड़ा है, एक हदीस में अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फत्तकु दुनिया, दुनिया के फितनों से बचो, वत्तकुन निसा, सारी दुनिया के फितने एक तरफ, औरतों का फितना एक तरफ, ये किसने कहा है, अल्लाह के रसूल के अल्फाज हैं ये सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस मजलिस में, इस जुमा में बैठने वाले हर आदमी जानते हैं दुनिया में औरत शामिल है, मगर उसे अलग से कहा गया है, अलग से कहा गया है यह बताने के लिए कि औरत सारी दुनिया में सबसे ज्यादा मर्दों के लिए मुजिर है। एक और हदीस, सही हदीस है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा तरक्तु बादी फितनतन अदर्रा अला रिजाल मिन निसा, मैंने मेरे बाद कोई फितना मर्दों के लिए इतना नुकसानदा नहीं छोड़ा है जो औरतों से बड़ा हो, औरत से बड़ा मर्द के लिए कोई फितना नहीं है, अल्लाह के रसूल की जबानी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने मेरे बाद औरत से बड़ा फितना मर्द के लिए मैंने नहीं छोड़ा, सुभान अल्लाह। लेकिन जहां औरत बद किरदार होने की वजह से, बद अखलाक होने की वजह से, बद जबान होने की वजह से, जाहिल होने की वजह से एक फितना है, वही अल्लाह के रसूल ने यह भी कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी दुनिया में सबसे बेहतरीन अगर कोई चीज है वो औरत ही है। दोनों बातें, दोनों चीजें हैं, और हदीस सही मुस्लिम की है। मैं दुआ करता हूं हदीस पढ़ाने से पहले पहले अल्लाह अज़्ज़ा वजल हर मुसलमान औरत को इस हदीस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अब दुनिया मता, सारी दुनिया एक सामान है, وَخَيْرُ مَتَاعِ الدُّنْيَا الْمَرْأَةُ الصَّالِحَةُ, और सारी दुनिया में, याद रखो, सारी दुनिया में सबसे बेहतरीन अगर कोई चीज है वो नेक बीवी है। कौन है?
بیوی نہیں اس غلط فہمی میں مت رہنا, بیوی نہیں, عورت نہیں, نیک بیوی, نیک عورت. سبحان اللہ, یہ نیکی کے لفظ کو ملا کر جسے ملی ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, یہ دنیا میں سب سے زیادہ قیمتی چیز ہے. کون ہے نیک بیوی؟ اللہ کے نبی کے پاس نیک بیوی کون ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم, ان نظر الیہا سرت ہو. اگر شوہر کبھی بھی اس کی طرف دیکھتا ہے تو عورت مسکراتی ہے. شوہر کو کبھی بھی عورت غصے سے نہیں دیکھتی, شوہر کو کبھی بھی عورت نفرت سے نہیں دیکھتی. ان نظر الیہا سرت ہو, اگر اس کی طرف شوہر کبھی دیکھتا ہے, اسے ہزار پریشانیاں ہو مگر بیوی ہمیشہ شوہر کو مسکرا کر دیکھتی ہے, میرے نبی کے پاس یہ نیک بیوی ہے, اللہ کے رسول کے پاس یہ نیک بیوی ہے. دنیا کا کون مولوی فتوے میں کیا بولتے ہیں وہ ضروری نہیں ہے, اللہ کے رسول نیک بیوی اسے کہہ رہے ہیں. ان نظر الیہا سرت ہو, سیکنڈ, وان امرھا اطاعت ہو, اگر کوئی چیز کا حکم دے شوہر فوراً وہ عورت اسے بجا لائے. کبھی شوہر کو پلٹا کر جواب نہ دے, کبھی شوہر کی نافرمانی نہ کرے, ہمیشہ شوہر کی ہر بات میں فرما برداری کرے. رسول کہتے ہیں یہ نیک بیوی ہے. غور سے سنتے جاؤ. تیسری چیز اللہ کے رسول نے کہا, وَإِنْ غَابَ عَنْهَا حَفِظَتْهُ فِي نَفْسِهَا وَمَالِهِ فِي نَفْسِهَا وَمَالِهِ, رواہ الامام مسلم. اگر شوہر کسی کام سے باہر چلا جائے, شوہر کسی کام سے غاب عنہ غائب ہو جائے, باہر چلا جائے, گاؤں چھوڑ کر یا کام پر جاب پر وطن چھوڑ کر کسی بھی کام سے چلا جائے, نیک بیوی وہ ہے جو اپنے جان کی حفاظت کرے, شوہر کی غیر موجودگی میں کوئی گندی حرکت نہ کرے, امانت میں خیانت نہ کرے, امانت میں خیانت نہ کرے, اور شوہر کے مال کی بھی حفاظت کرے. شوہر جیسے ہی باہر چلا جائے اس کے مال کے اندر بھی خیانت نہ کرے. امام مسلم کہتے ہیں رحمہ اللہ, اللہ کے رسول نے کہا یہ دنیا کی سب سے قیمتی چیز ہے ایسی عورت, اور یہ نیک عورت ہے. اس لیے میں نے پہلے دعا کر لیا, اللہ ہر عورت کو اس حدیث کے مطابق نیک بنائے. قرآن کی ایک آیت اترتی ہے سورۃ توبہ کی, والذین یکنزون الذهب والفضہ, وہ لوگ جو سونا چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں اور سونے چاندی کی زکات نہیں دیتے ہیں. جب قرآن کی آیت اتری, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, مسند احمد کی روایت ہے, کہا تباً للذهب والفضہ, نبی کے الفاظ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, برباد ہو جائیں وہ لوگ جو سونا چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں اور اس کی زکات نہیں ادا کرتے. فشق ذلك على اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کی زبان سے جب یہ لفظ نکلا سونا چاندی جمع کرنے کے بارے میں, نبی نے اتنا بڑا لفظ کہہ دیا ہے, بڑی تکلیف ہوئی صحابہ کو. صحابہ نے پوچھا فَأَيُّ مَالٍ نَتَّخِذْ يَا رَسُولَ اللَّهِ, اے اللہ کے رسول, سونا چاندی اگر نہیں جمع کریں گے کون سا مال ہے جو سونے اور چاندی سے بہتر ہے جسے ہم جمع کریں گے؟ سبحان اللہ, شاید میں جانتا ہوں جو لوگ مستقل میرے جمعہ میں رہتے ہیں اور درس میں رہتے ہیں, یہ حدیث مجھ سے سنے ہیں, یہ حدیث مجھ سے سنے ہیں کم سے کم 5-6 مرتبہ گزشتہ 10 سالوں میں, یہ حدیث میں نے بیان کی ہے آپ کے سامنے. سونے چاندی سے بہتر اگر کوئی چیز ہے تو نبی ہمیں بتائیے, ہم وہ چیز جمع کریں گے. اللہ سے دعا ہے ایک بار اور, اللہ وہ چیز جو سونے سے بہتر, سونے چاندی سے بہتر, اس وقت اس پوری مجلس میں کوئی اونگ بھی نہیں رہا ہے, اس لیے کہ سونے چاندی سے بہتر کون سی چیز ہے؟ کم سے کم جمعہ میں آنے کا وہ تو فائدہ ہو جائے. وہ کون سی چیز ہے جو رسول کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم جو سونے اور چاندی سے بہتر ہے؟ اللہ اکبر, سنو نبی کا جواب, کیا جمع کریں اللہ کے رسول؟ اگر سونے چاندی کو نہیں جمع کریں, قلباً جس شاکرا لساناً ذاکرا وزوجتاً تعین احدکم علی امر الاخرہ, رواہ الامام احمد والحدیث صحیح, امام احمد نے اس کو روایت کیا, حدیث صحیح. تین چیزیں کسی کو مل گئیں, اللہ کے رسول کہتے ہیں یہ سونے اور چاندی سے بہتر ہے. کیا ہیں تین چیزیں؟ لسان ذاکرہ, ہمیشہ اس کی زبان پر اللہ کا ذکر رہے. اگر کسی کو ذکر کرنے والی زبان مل گئی, گانے سننے والی نہیں, گانے گانے والی نہیں,
سنگنگ کمپٹیشن میں جا کر بچوں کو کھڑا کرنے والی نہیں بلکہ ذکر کرنے والی. بولو بیٹھے سبحان اللہ. نیچے سیڑھی اترے تو سبحان اللہ بولو, سیڑھی چڑھے تو اللہ اکبر بولو, سبحان اللہ. گھر میں آؤ تو بسم اللہ بولو, باہر جاؤ تو بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو, ہاتھ میں لقمہ اٹھاؤ تو الحمدللہ پڑھو, کھانا ختم کرو تو ذکر کرو, اٹھو تو ذکر, بیٹھو تو ذکر, سواری میں ذکر, چلتے ہوئے ذکر, لا تنسا ذکر اللہ. کبھی بھی اللہ کے ذکر سے غافل نہ بنو. یہ زبان اگر کسی کو مل گئی یہ سونے چاندی سے بہتر ہے. دوسری چیز قلبا شاکرا, ہمیشہ شکریہ والا دل. کون سا دل؟ کون سا دل؟ اللہ جس حال میں تو نے رکھا ہے تیرا شکر ہے. ہمیشہ شکایتیں نہیں, رونا نہیں. رونا میں کئی لوگوں کو ایسے دیکھا ہوں, یاد رکھو یہ صفت اگر ہے تو دور کر لو اسے, اس لیے کہ یہ جہنمیوں کی صفت ہے. ہر وقت روتے رہتے ہیں, ہر وقت خاص گھر روتے ہیں, ایک سے دو گھر ہوئے روتے ہیں, اولاد بھی اللہ نے عطا کی روتے ہیں, بچے پڑھ کر اچھے بھی ہو گئے روتے رہتے ہیں, کبھی بھی دیکھو روتے رہتے ہیں. ایسے نمونوں سے میں ملا ہوں, پتا نہیں آپ ملے نہیں ملے مجھے نہیں معلوم. میری ملاقات ہوتی ہے اور ہمیشہ ان کی زبان پر یہ ہوتا ہے, میں نے کس کا کیا بگاڑا, کیوں لوگ مجھ سے جلتے ہیں, کیوں لوگ مجھ سے حسد کرتے ہیں, کیوں فلاں کیوں فلاں کیوں فلاں. ہمارے استاد ہمیشہ کہا کرتے تھے موسم بھی آم کا ہے, کوئی شخص نیم کے درخت کو پتھر نہیں مارتا لیکن لوگ آم کے درخت کو پتھر مارتے ہیں. ہمارے استاد کہا کرتے تھے کوئی شخص نیم کے جھاڑ کو پتھر نہیں مارتا اس لیے کہ وہ جھاڑ لائق ہی نہیں ہے پتھر مارنے کے. آم کے درخت کو اگر آپ میں کچھ خوبی ہے دنیا آپ سے جلے گی. مسجد کے باہر جو فقیر کھڑے ہیں ان سے کوئی جلتا نہیں ہے, کوئی حسد نہیں کرتا ان سے. ہو سکتا فقیر فقیر سے کر لے, عام آدمی تو نہیں کرے گا ان سے. آپ میں اگر کوئی خوبی ہے یاد رکھو لوگ آپ سے حسد کریں گے ضرور, مگر اس کے باوجود اللہ کا شکر ادا کرو, ہر حال میں شکریہ والا دل پیدا کرو. تیسری چیز یہ میرا عنوان ہے, وَزَوْجَةٍ تُعِيدُ أَحَدَكُمْ عَلَى أَمْرِ الْآخِرَةِ, ایسی بیوی اللہ کا فرمائے جو تمہاری آخرت میں تمہاری مددگار بنے. اللہ اکبر, آخرت کے مسئلے میں بیوی مددگار بنے. میں نیک نہیں تھا, شادی کرنے کے بعد بیوی نے کہا چھوڑو داڑھی, کیوں نہیں داڑھی چھوڑتے ہو, نبی کی سنت تمہارے چہرے پہ نہیں ہے. بیوی کے کہنے پہ آدمی داڑھی چھوڑ دیا, بیوی کے کہنے پہ آدمی نمازی بن گیا, بیوی کے کہنے پہ آدمی نے حرام چھوڑ دیا, حرام سے حرام. بیوی کے کہنے پہ کتنے لوگوں نے شرک چھوڑ دیا ہے, کیا چھوڑا ہے؟ بیویوں نے لوگوں کو توحید پر لایا ہے, سبحان اللہ. کوئی شک نہیں اللہ ایسی ساری بیویوں کو جنتی بنائے ہے, نیک سے نیک بھی ہیں, نیک سے نیک بھی ہیں. یہ تین چیزیں اللہ ہمیں عطا فرمائے. اسی وجہ سے میرے بھائی عورت کی حفاظت کے خاطر اللہ عز و جل نے عورت اتنی اہم ہے ہمارے دین میں, اس قدر اہم ہے, اسی لیے کچھ چیزیں کچھ احکامات کچھ اصول کچھ ضوابط اللہ نے عورت کے لیے رکھے ہیں. پہلا ضابطہ یہ ہے عورت کے لیے جو قرآن و حدیث میں رکھا گیا ہے, عورت کا اصل جو ٹھکانا ہے اس کا گھر ہے. آپ مانو نہ مانو, تسلیم کرو نہ کرو, میں میری بات نہیں کہوں گا, میں اللہ اور اس کے رسول کی بات کہوں گا, کسی کو بری لگے تو لگے. کوئی ہفتہ ایسا نہیں ہے, کوئی وارم بنگلور کی زبان میں ایسا نہیں ہے, کوئی ویک ایسا نہیں ہے جس میں خبر نہ آتی ہو یہ بچی بھاگ گئی ہے. جمعہ میں خطیب پوچھے تو بول سکتے ہیں کیا یہ صحیح ہے کیا, جمعہ میں خطیب سوال کرے تو بول سکتے ہیں کیا میں جو بول رہا ہوں یہ صحیح ہے کیا. جی ابھی ہمارے قریب میں چچا نے انکار کیا غیر مسلم کے ساتھ شادی مت کرو, جی خود بھتیجی نے مل کر چچا کا قتل کر دیا, پیٹ کو کاٹ کے رکھ دیا ہے. سارے لوگ, کوئی ہفتہ ایسا نہیں گزرتا ہے سب افسوس کرتے بیٹھے رہتے ہیں. جب بھی تقریریں ہوتی ہیں بیانات ہوتے ہیں کیا کریں گے کیا کریں گے, سبحان اللہ. جی صرف سوچنے سے کچھ نہیں ہوتا میرے بھائی, اللہ اس کے رسول نے جو کہا اگر آپ وہ راستہ چھوڑو گے تو پچھتاؤ گے, اور آج یہی پچھتاوا ہم کر رہے ہیں. آپ لاکھ کوشش کر لو آپ روک نہیں پاؤ گے, میں ممبر سے کہہ رہا ہوں, آپ لاکھ کوشش کر لو روک نہیں پاؤ گے جب تک کہ آپ سیدھے رستے پہ نہیں آؤ گے.
پہلی چیز جو قرآن و حدیث میں کہی گئی ہے، عورت کا اصل جو ٹھکانہ ہے اس کا گھر ہے. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنْ وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنْ، اللہ کا کلام ہے، گھروں میں قرار سے رہو، عورت گھر میں قرار سے رہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، کتنی پیاری حدیث ہے، کتنی اچھی حدیث ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ابن حبان کی حدیث ہے، المرأة عورت، عورت عربی کا لفظ ہے، اردو کا نہیں. عورت کا اردو معنی جانتے ہیں کیا ہے؟ عورت کا اردو ٹرانسلیشن جانتے ہیں؟ عورت عربی کا لفظ ہے، جو اردو زبان بنی ہوئی ہے نا، تمام زبانوں سے مل کے بنی ہے. عربی کے الفاظ، فارسی کے الفاظ، کچھ کچھ کبھی کبھی کنڑ کے الفاظ، سنسکرت کے الفاظ، سارے الفاظ کا یہ مجمع ہے. عورت عربی کا لفظ ہے، اور یہ حدیث میں نبی نے استعمال کیا، المرأة عورت، المرأة عورت. آج کم سے کم جمعہ میں یہ عورت کا اردو مانا لے کے جاؤ، کم سے کم. کیا مانا ہے عورت کا؟ المرأة عورت، خاتون، جزاکم اللہ خیر، خاتون چھپائے جانے والی ہے. عورت کا معنی ہی ہے جسے چھپایا جائے، جسے پردہ کیا جائے. عورت کا یہ اردو معنی ہے، ستر جس پر کیا جائے. اللہ اکبر. المرأة عورت، رسول کہتے ہیں خاتون سراپا چھپانے کی چیز ہے. فإذا خرجت، جب گھر کے باہر نکلتی ہے، استشرفها الشیطان، اس کے پیچھے پیچھے شیطان لگ جاتا ہے. تعلیم کے لیے نکلے، ٹیوشن کے لیے نکلے، کمپیوٹر کے لیے نکلے، کالج کے لیے نکلے، کہیں کے لیے بھی نکلے. یہ میرے نبی کہتے ہیں، میرے نبی جھوٹ نہیں کہہ رہے ہیں، میرے رسول جھوٹ نہیں کہہ رہے ہیں. استشرفها الشیطان، شیطان اس کی طاق میں رہتا ہے اور اسے گمراہ کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے. کیا آپ ہر جگہ اس کے پیچھے پیچھے جاؤ گے؟ آپ سکوٹر میں بٹھا کر، کار میں بٹھا کر، گھر سے لے جا کر وہاں چھوڑ کے آ جاؤ گے، وہاں کیا ہو رہا ہے آپ کو کیا معلوم؟ اور اس کے بعد کا لفظ کتنا پیارا ہے، وَأَقْرَبُ مَا تَكُونُ مِن رَحْمَتِ رَبِّهَا وَهِيَ فِي قَعْرِ بَيْتِهَا، رواہُ الامام ابن حبان والحدیث صحیح. سب اللہ کی رحمت کے قریب، اللہ کی رحمت کے قریب عورت اس وقت ہوتی ہے جب وہ گھر کے کونے میں ہوتی ہے. اللہ اکبر، سمجھے آپ میرا لفظ، نبی نے کیا کہا؟ اللہ کی رحمت کے قریب عورت اس وقت ہوتی ہے جب وہ گھر کے کونے میں ہوتی ہے. دلائل بہت زیادہ ہے، جمعہ مختصر ہے. عورت کی حفاظت کے خاطر یہ پہلی چیز. دوسری چیز، اسے پردہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اللہ ہمیں پردہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے نیک بندوں نے دعا کی ہے، کس نے کی؟ اللہ عالم بالصواب. جن لوگوں نے ہمارے پردے پہ ہاتھ ڈالا، اللہ نے ان کو اکھاڑ کے پھینک دیا. جی، جن لوگوں نے ہمارے حجاب پر انگلیاں اٹھائی، اللہ نے انہیں اٹھانے کے قابل نہیں رکھا. سبحان اللہ، شان اللہ کی دیکھو. آج وہ 5 سال تک تقریباً اللہ نے چاہا تو ایک مسلمان کو ہی عزت سے بات کرتے رہیں گے، اس لیے کہ اوپر کی کرسی پہ وہی ہے. کیا ہے شان اللہ عز و جل کی، نہیں سوچتے ہم لوگ؟ سارے 2 سال رہے، 1 سال رہے، اس کو ادھکشرے کر کے ہی بلانا پڑے گا، ان کو جھک کر ہی بات کرنا پڑے گا. تم نے جس کے مذہب پر انگلیاں اٹھائی، رب نے اسی کو اٹھا کر اوپر بٹھا دیا، کرو سلام اس کو. جی، اللہ ہمیں پردہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں بے پردگی سے، اللہ ہماری بچیوں کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک چیز یہ جمعہ کے آخر میں بول کر جمعہ ختم کرتا ہوں. اسلام کے اندر جہاں پردہ ضروری ہے، بے پردگی حرام ہے، گھر میں رہنا ضروری ہے، اختلاط مرد و زن حرام ہے. یہ بڑا اہم مسئلہ ہے. کون سی چیز نہیں سمجھے؟ میں جانتا ہوں اردو کا یہ لفظ آپ نہیں سمجھے ہیں. جی، مرد اور عورت کا مل کے رہنا، نامحرم کے ساتھ مل کے رہنا، غور سے سننا اسے. آپ جو چاہے مجھے سمجھ لیں، یوٹیوب پر سننے والے جو چاہے مجھے سمجھ لیں، میرے رسول کی بات میں چھوڑ نہیں سکتا. مجھے تمہاری پرواہ نہیں ہے، مجھے رسول اللہ کی احکام کی پرواہ ہے. مجھے میرے نبی نے جو کہا، مجھے اس کی قدر ہے. اللہ کے رسول نے کہا مرد اور عورت ایک جگہ ہو نہیں سکتے. کس عمر سے نہیں ہو سکتے؟ کس عمر سے نہیں ہو سکتے؟ ابو داؤد کی حدیث، اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہے ہمارا دین، ذرا غور کر کے دیکھ لو. جب بچے کی عمر سبحان اللہ 7 سال کی ہو جائے، حدیث پوری ایسی ہے،
مرو ابو داؤد اور مسند احمد کی حدیث، مرو اولادکم بالصلاۃ، بچوں کو نماز کا حکم دو جب وہ 7 سال کے ہو جائیں، اور وضربوہم علیہا، انہیں مارو. کیا جی، کیا کہیں گے یہاں پر؟ پکڑ لو مجھے مسجد کے باہر. Who are you to tell this؟ بچوں کو مارنے کے لیے تم کون ہو بولنے والے؟ نہیں، زمانہ تو وہی چل رہا ہے نا، ہم کمپلین کر دیں گے تمہاری پولیس اسٹیشن میں جا کر. تم کون ہو بچوں؟ نبی کہہ رہے ہیں 10 سال کا ہو جائے بچہ نماز نہیں چھوڑے، مارو اس کو، اسے مار کے نماز کی عادت ڈالو. جو 40 سال کا چھوڑ رہا ہے اسے کیا کرنا ہے؟ 50 سال کا چھوڑ رہا ہے اسے کیا کرنا ہے؟ سبحان اللہ، میرا موضوع یہ نہیں ہے. 10 سال کا بچہ ہو جائے نماز کے چھوڑنے پہ اسے مارو. وفرقوا بینہم فی المزاجع، اور 10 سال کی عمر کے بعد بستروں کو الگ کر دو. اللہ اکبر، سمجھ رہے ہیں؟ سمجھ رہے ہیں؟ 10 سال کی عمر میں؟ اور کیا دماغ خراب ہو گیا حضرت تمہارا؟ نہیں، یہ اللہ کا حکم ہے، یہ حکم الہی ہے. 10 سال کی عمر کے بعد بازو بازو مرد بچے اور بھائی کو بچیوں کو مت سلاؤ، الگ الگ کر کے فرقو. یہاں سے اختلاط ہٹاؤ، اختلاط کہاں سے؟ اس عمر سے. سبحان، آج تو اور زیادہ ضروری ہے، آج کے زمانے تو اور زیادہ ضروری ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے، نماز کو آتے تھے لوگ، مرد بھی آتے تھے اور عورتیں بھی آتی تھیں نماز کو. آنے جانے کے رستے میں، رستے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، رستے میں بھی مل کر مرد اور عورتیں نہیں آ سکتی. سمجھ رہے ہیں؟ وقت ہو گیا ہے، جمعہ کا وقت ختم ہو رہا ہے. سبحان اللہ، جو چاہتے ہیں کہ جمعہ جلدی ختم ہو جائے، ختم کر دوں گا میں. اللہ کے رسول نماز پڑھائے صلی اللہ علیہ وسلم، باہر کھڑے ہوئے مسجد کے باہر، آپ نے دیکھا مرد اور عورتیں قریب قریب چل رہے ہیں، لکڑ نہیں، چلنے میں قریب ہیں، راستہ ان کا ایک ہے. اب حدیث سنو، نبی نے کیا کہا؟ استاخرن فانه ليس لكن ان تحققن الطريق عليكن بحافات الطريق رواه الامام ابو داؤد. اللہ کے رسول نے عورتوں سے کہا، کیا کر رہی ہو؟ سائیڈ میں جاؤ، بیچ رستے میں مت جاؤ، رستے کا بیچ حصہ مت استعمال کرو، سائیڈ میں چلو، اس لیے کہ چلنے کے راستے میں بھی مرد اور عورت مل کے نہیں چلنا. اللہ نماز کو آنے جانے کے راستے میں اختلاط نہیں، بچوں میں 10 سال کے بعد اختلاط نہیں. اور یہ بھی اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، دھجیاں اڑا رہے مسلمان آج ان حدیثوں کا مذاق اڑا رہے، یہ امت مسلمہ نبی کی حدیثوں کا مذاق اڑاتی ہے. کس کے نام پہ معلوم؟ تعلیم کے نام پر. کس کے نام پہ؟ تعلیم میں سب جائز. جی ہاں، کو ایجوکیشن سب جائز ہے. جاب کے نام پر. کس کے نام پر؟ جاب میں سب جائز ہے. رات کے 2 بجے کیا بائے گی؟ خود باپ اپنی بچی کو غیر مسلمین کے ساتھ کیب میں بٹھا کر بھیجے گا، وہ بچی جا کے کام کر کے آئے گی، پھر باپ یہ چاہتا ہے کہ میری بچی بھاگے نہیں، میری بچی حضرت فاطمہ کی طرح زندگی کہاں سے گزارے گی؟ اختلاط مرد و زن تم خود کر رہے. شادیوں میں سب حلال ہے. کہاں کہاں حلال ہے؟ شادیوں میں. کوئی ایسا سمجھتے ہیں لوگ، ساری حدیثوں کی دھجیاں شادیوں میں اڑاتے ہیں، بازاروں میں ساری حدیثوں کی دھجیاں اڑاتے ہیں، تعلیم گاہوں میں ساری حدیثوں کی دھجیاں اڑاتے ہیں. اس کا یہ نتیجہ ہے، آج امت مسلمہ کی 8 لاکھ بچیاں غیروں کے ساتھ بھاگ رہی ہیں. تم نے نبی کی حدیث کا مذاق اڑایا ہے، تمہیں نبی کی حدیث پر عمل کرتے ہوئے تمہیں تکلیف ہوتی ہے، اور آج اگر یہ مسئلہ درپیش ہو رہا ہے تو روتے کیوں ہو؟ میرے سوال کا جواب تو روتے کیوں ہو؟ بلاؤ سارے لبرل لوگوں کو جو کہتے ہیں مائنڈ صاف رکھو تو سب صاف ہو جائے گا. کچھ نہیں ہوگا. اللہ نے صحابہ سے کہا، امہات المومنین سے پردہ کرو، دنیا میں ان سے اچھا مائنڈ کسی کا ساتھ نہیں رہے گا. ان کو جب پردے کا حکم دیا گیا ہے، ساری دنیا کی بچیوں کو پردے کا حکم ہے. وقت نہیں ہے، میں نے حدیثیں نوٹ کی ہیں، ایک بات کہوں گا. ایک بڑے اچھے عالم نے کہا، اسکولز شروع ہو رہے ہیں، تعلیم کا آغاز شروع ہو رہا ہے، تعلیم کا حق جتنا مردوں کا ہے اتنا بچیوں کا بھی ہے. میری اللہ سے دعا ہے، منبر رسول پہ کھڑے ہو کر، اللہ ہمارے بچے اور ہماری بچیوں کو دنیاوی اور دینی دونوں تعلیم میں اللہ آگے بڑھائے. سمجھے میرا لفظ؟ آدھی تقریر سمجھے ہیں تو میرے دشمن ہو جائیں گے. اللہ ہمارے بچے اور بچیوں کو، اللہ دونوں تعلیم میں، تعلیم کے ہم مخالف نہیں ہیں،
تعلیم کے مخالف نہیں ہیں۔ اگر تعلیم کے مخالف ہوتے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب بھی لکھا جائے گا اس امت کے بڑے علماء، بڑے علماء میں جو بڑا نام آئے گا حضرت عائشہ کا آتا ہے۔ اس کا بڑے عالم ہیں، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ بہت بڑے عالم، چار عورتیں ان کے ٹیچر ہیں۔ کتنے؟ ارے عورتوں سے انہوں نے سیکھا۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے اساتذہ میں عورتیں رہی ہیں، حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ ان کے اساتذہ میں عورتیں رہی ہیں۔ کتاب لکھی گئی ہے 800 محدثات، کیا 800 عورتیں ایسی رہی ہیں جن کو محدثہ کہتے ہیں، اللہ اکبر، جن کو قریب قریب ہزاروں حدیثیں جنہیں یاد تھی، سبحان اللہ۔ ہمارا دین عورت کی تعلیم کے خلاف نہیں ہے، لیکن آج یاد رکھو، عورت کو پردے کے ساتھ اختلاط کے بغیر، دین کی حفاظت کرتے ہوئے، عزت کی حفاظت کرتے ہوئے، اگر کوئی مسلمان اس دور میں عورت کی تعلیم کا انتظام اگر کرتا ہے، وہ امت پر احسان کر رہا ہے۔ نہیں سمجھیں گے آپ، آپ نہیں سمجھیں گے میری بات۔ آج اگر کوئی عورتوں کی تعلیم کے لیے آگے آئے، جب پردے کا ہوا تھا کوئی آیا، میرے 2 ایکڑ ہیں لے لو، کوئی بولا 4 ایکڑ ہیں، تبھی وہ گرم گرم تھا مسئلہ، ہو آج کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے۔ آج اگر کوئی مسلمان آگے بڑھ کر آئے اور بچیوں کی تعلیم الگ بناؤ، ضرورت نہیں ہے ایک گاڑی میں بھی نہیں جانا، ایک کیمپس میں بھی نہیں پڑھنا، الگ بناؤ بچیوں کے لیے، شروع سے آخر تک بناؤ، ڈاکٹر بناؤ جو بنانا ہے، مگر پردے کے ساتھ بناؤ۔ پردے اگر آج کوئی کرتا ہے، تعلیم کا آغاز ہو رہا ہے نہیں، بچوں کو بھیجنا شروع کر رہے ہیں آپ، اور جو لوگ بھی اس وقت، ماشاءاللہ، میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں بلا تفریق، کسی کو فرق کیے بغیر، جو بھی اپنی اسکول کے اندر، اپنی کالج کے اندر بچوں کو نماز کا اہتمام کر کے تعلیم دے رہے ہیں، جمعہ پڑھا کر تعلیم دے رہے ہیں، بچیوں کو اسکاف کے ساتھ قرآن حفظ کرا رہے ہیں اور ساتھ میں انگریزی بھی پڑھا رہے ہیں۔ کچھ بیوقوف مسلمان ایسے ہوتے ہیں جو کمپیئر کرتے ہیں، ان کی انگلش پروننسیشن اچھا نہیں ہے، جتنے بھی اسلامک اسکولز ہیں ان کا انگریزی کا پروننسیشن اچھا نہیں ہے، وہی کرسچن مشنری میں جاؤ ان کا انگریزی اچھی ہے، وہ 150 سال کی اسکول ہے، یہ 5 سال کی اسکول ہے۔ تم بیوقوف ہو جو 5 سال اور 150 سال کو مقابلہ کر رہے ہو۔ اگر 10% بھی یہ لوگ جو اسلام کے نام پہ چلا رہے ہیں، اللہ سے دعا ہے اللہ ان کو اور ترقی عطا فرمائے، اللہ ان کی ترقی اور عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اتنے بچے ان کے اندر کرے تاکہ ذرا فیسیں کم ہو جائیں، بچے بڑھیں گے تو فیسیں ذرا کم ہو جائیں گی، اللہ ان کو اتنی دولت عطا فرمائے کہ یہ انشاءاللہ تعالیٰ غریب بچوں کو بھی پڑھائیں، اور دونوں تعلیم اللہ انہیں دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں، اور یہ بھی میں ساتھ میں بھائیوں سے کہتا ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ ہماری ذمہ داری ہے، یہ ختم ہو جائیں گے، ختم ہو سکتے ہیں، ہمارے مسلمانوں کی ذمہ داری ہے ان کی حفاظت کرنا۔ اللہ سے میں دعا کرتا ہوں، اللہ عز و جل ہمیں کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہماری بچیوں کی صحیح تربیت کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اللہ صحیح علمی ادارے پردے کے ساتھ اللہ تعالی ہمیں بنانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ وہ ساری بچیاں جو اپنی ناک کٹا کر بھاگ رہی ہیں، اللہ انہیں ہدایت عطا فرمائے، اللہ انہیں ہدایت عطا فرمائے، اللہ انہیں توفیق عطا فرمائے۔ اللہ عز و جل جو بھی آدمی مجبور ہے، اللہ اس کی مجبوریوں کو دور فرمائے، جو پریشان حال ہے اللہ اس کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ سب کے لیے میں دعا کرتا ہوں، کئی لوگ چٹیاں دیتے ہیں، کئی لوگ فون پر کہتے ہیں، سب کے لیے میری دعا ہے اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، اللہ ہر بیمار کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے۔ یہ مسجد جب بنی تھی بہت چھوٹی تھی، بہت زیادہ چھوٹی تھی یہ مسجد، اس دور سے، اس وقت سے اس مسجد میں کچھ لوگ ماشاءاللہ اس دور سے خدمت کر رہے ہیں، وہ بھی انسان ہیں، غلطیاں ان سے بھی ہوتی ہیں، اللہ ان کی غلطیوں کو معاف فرمائے۔ اس خادمین میں ایک خادم اس مسجد کے ہیں جن کا نام عبد الرحمان ہے، ان کے ذہن میں بلڈ کلاٹ ہو گیا ہے جی، بڑے پریشان ہیں، انہوں نے آنے سے پہلے مجھے درخواست کی ہے، آپ دعا کیجئے اللہ تعالیٰ یہ پریشانی میری دور فرمائے۔ میں ان کے لیے اور سارے مریضوں کے لیے دعا کرتا ہوں، اللہ انہیں شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، اللہ ان کی تکلیفوں کو دور فرمائے۔ سب سے بڑی بیماری ہمیشہ میں کہتا ہوں شرک ہے، اللہ اس بیماری سے امت کے ہر آدمی کو بچائے، اللہ اس بیماری سے ہر مسلمان کی نجات عطا فرمائے۔ سب سے بڑی دولت
توحید ہے. اللہ یہ دولت ہر مسلمان کو عطا فرمائے, اللہ یہ دولت ہر مسلمان کو عطا فرمائے, اللہ ہر مسلمان کو قبر پرستی سے بچائے, اللہ ہر مسلمان کو بدعت سے بچائے, اللہ ہر مسلمان کو متبع سنت بنائے, اللہ ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وہ صلی اللہ علی النبی کریم. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواب کریم ورب حکیم.